السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على جنازة ثم أتى قبر الميت فحسى من قبل رأسه ثلاثا رواه ابن ماجه وصححه الألباني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز و محترم سامعین اکرام دینی اور اسلامی بھائیوں اللہ رب العالمین کا یہ فضل و احسان ہے اور اس کا بہت بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں ایک مکمل دین عطا فرمایا جو دین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حجت الوداع کے موقع پر ہی مکمل ہو گیا۔ صحیح لوگ حقیقی معنوں میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے وہی لوگ ہیں جو اسی اسلام کو فالو کرتے ہیں، جو اسلام چھوڑ کر کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ اس دین کے اندر کسی بھی طرح کی زیادتی کرنا اور کسی بھی چیز کا اضافہ کرنا یہ جائز نہیں ہے، اور قیامت کے دن ایسے لوگ بڑے خسارے میں ہوں گے۔ جو لوگ دین اسلام پہ عمل تو کرتے ہیں لیکن عمل کرتے ہوئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا، آپ کے طریقے کا لحاظ نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہمارے اس دین کے اندر کوئی نئی چیز ایجاد کیا جو ہم نے دین میں بیان نہیں کیا وہ مردود ہے۔ ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت ساری بدعتیں پنپ رہی ہیں، چاہے وہ نماز سے متعلق ہوں، چاہے وہ عقیقے سے متعلق ہوں، چاہے وہ جنازے سے متعلق ہوں، چاہے وہ قبر میں میت کو دفن کرنے سے متعلق ہوں، ان بدعتوں کا خاتمہ اور ان کا رد ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ بدعتیوں کے بارے میں فرمایا لعن اللہ من آوى محدثا، اس شخص پر اللہ کی لعنت ہو جو کسی بدعتی کو پناہ دیتا ہے۔ تو آج کے درس میں ایک بدعت کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے قبر کے اندر جب میت کو دفن کر دیا جاتا ہے تو دفن کرنے کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ ہر کوئی شخص جو وہاں موجود ہے تین لپ مٹی ڈالے۔ تین لپ مٹی ڈالنا یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور میں نے وہ حدیث پڑھی جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میت کی نماز جنازہ ادا کی، اس کے بعد ثم اتى قبر المیت، آپ میت کی قبر کے پاس آئے، فحسى من قبل رأسه ثلاثا، اور اس کے سر کی طرف سے یعنی قبر کے سر کی طرف سے آپ نے تین مرتبہ اس میں مٹی ڈالا، تین لپ مٹی ڈالا۔ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ لیکن آج ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر جب میت کو قبر کے اندر لٹا دیا جاتا ہے، دفن کر دیا جاتا ہے، اور دفن کرنے کے بعد کوئی بھی آدمی اس وقت تک مٹی نہیں ڈالتا، اہل بدعت کا طریقہ ہے، اس وقت تک مٹی نہیں ڈالتا جب تک اس میں کل کی مٹی نہ ڈالی جائے۔ کل کی مٹی ڈالنے کی بدعت بہت زیادہ ہمارے سماج کے اندر رواج پا رہی ہے۔ کہتے ہیں جب میت کو مکمل طور سے قبر میں لٹا دیا جائے تو ایک ٹوکرا لیتے ہیں اور کہتے ہیں اس ٹوکرے میں ہر کوئی آدمی تھوڑی تھوڑی مٹی ڈالے، وہ مٹی جمع کرنے کے بعد اس کے سرہانے رکھی جاتی ہے، میت کے سرہانے جب وہ مٹی رکھیں گے تب عام پبلک اس میں مٹی ڈالے گی، اس کے پہلے لوگوں کو مٹی ڈالنے نہیں دیتے۔ اب یہ کل کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم اس پر کل پڑھتے ہیں، وہ قل اعوذ برب الفلق پڑھتے ہیں، قل اعوذ برب الناس پڑھتے ہیں، قل هو اللہ احد پڑھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں اللہ اعلم، اس کا علم اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے، لیکن یہ کل کے نام پہ مٹی کو ڈالنے کو لوگوں نے ضروری قرار دیا ہوا ہے، اور کہتے ہیں جب تک کل کی مٹی نہیں ڈالیں گے
تب تک کوئی آدمی اس میں مٹی نہیں ڈال سکتا ہے۔ یہ سراسر بدعت ہے، دین کے اندر اضافہ ہے، کیونکہ دین کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت تک پہنچایا، اور جو دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھایا اس دین کے اندر یہ چیزیں موجود نہیں تھیں۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اگر اس طرح کی کوئی بدعت ہم کہیں دیکھتے ہیں، شریعت کے خلاف کوئی عمل دیکھتے ہیں، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں کو روکیں، منع کریں اور بتائیں کہ یہ بدعت گمراہی ہے، ورنہ دین کے نام پہ آدمی کام کر رہا ہے اور اس کو قیامت کے دن سوائے ذلت و رسوائی کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث باقاعدہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ جو کوئی بھی آدمی دین کے نام پہ کوئی کام کرتا ہے اور وہ کام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے تو اس کو کچھ اجر نہیں ملے گا، بلکہ اس کی وجہ سے وہ قیامت کے دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر پینے سے محروم کر دیا جائے گا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں حوض کوثر پہ موجود ہوں گا، میری امت کے لوگ آئیں گے، میں ان کو پہچانوں گا اور کہوں گا میری امت کے ہیں، فرشتے حائل ہو جائیں گے، فرشتے حائل ہو جائیں گے اور کہیں گے انک لا تدری ما احدث بعدک، آپ کو نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کی وفات کے بعد دین کے اندر کیسی کیسی چیزوں کو داخل کر دیا۔ تو قیامت کے دن بدعتی خسارے میں ہوں گے اس اعتبار سے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر پینے سے محروم کر دیے جائیں گے، اور دوسرا بڑا خسارہ یہ ہوگا کہ ان کے اعمال کو اللہ تعالیٰ رد کر دے گا، ان کا عمل سنت کے خلاف ہوگا اور سنت کے خلاف ہونے کی وجہ سے ان کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے۔ اور یہ بدعت جو لوگ کرتے ہیں اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ وہ لوگ دین کی تعلیم سے دور ہوتے ہیں، قرآن و سنت کی تعلیم حاصل نہیں کرتے، اسلام کی تعلیمات حاصل کرنے کے بجائے لوگوں کی سنی سنائی باتوں پر عمل کرتے ہیں، جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان پر واجب ہے کہ وہ قرآن و سنت کے علم حاصل کرے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر واجب ضروری ہے کہ وہ دین اسلام کی تعلیمات کو حاصل کرے، بغیر علم حاصل کیے اگر کوئی عمل کرتا ہے تو اس کا عمل برباد ہو جائے گا، جب تک اس کا عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق نہیں ہوگا اللہ رب العالمین اس کے عمل کو قبول نہیں فرمائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو پوری زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور جب ہم کوئی بدعت دیکھیں، خرافات دیکھیں تو اس کو ہم روکیں، منع کریں، جیسے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ فرمایا کہ کوئی بھی آدمی کوئی برائی کو دیکھے تو اس کو اپنے ہاتھ سے مٹائے، ہاتھ سے مٹانے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو زبان سے روکے، اور اگر زبان سے بھی طاقت نہیں ہے تو دل کے اندر برا جانے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ وسلم۔